अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। चलते हैं पार्ट नंबर 4 की जानिब। शिद्दत लम्स। जानती हो, मैंने इस फूल को बहुत शौक से लगाया था, लेकिन जब तुमने अपनी तवज्जो उसे दी तो मुझे नफरत हुई उससे। मेरे होते हुए कैसे किसी और को देख सकती हो तुम। सर्द आवाज़ में गुर्राता वो हुनैंजा की सांसें खुश्क कर गया। उसके अंदाज में वहशत थी, सख्ती थी। मम जाऊंगी जाऊंगी यहाँ से, बाग के पास देखना चली जाऊंगी। न न न न भाग जाऊंगी। उसके सख्त अंदाज पर हुनैंजा बिना डरे बोली। क्या कहा, बोलो दोबारा। हुनैंजा को बाजू में जकड़ता डेवल ऊंची आवाज में बोला, हाँ हाँ जाऊंगी, भाग जाऊंगी। न न नहीं रहना आपके साथ। उसकी एक ही रट पर डेवल शाम का साया देखता मुस्कुराया और बिना किसी बात की परवाह किए उसे लान में बिना पूल के पास खड़ा कर दिया। अगर तुम एक सेकंड के लिए भी बैठी तो आज अपने और तुम्हारे दरमियान मौजूद हर दूरी खत्म कर दूंगा। जब तक मैं न कहूँ यहाँ से हिलोगी नहीं। डेवल बोलता अंदर की जानिब बढ़ गया। हुनैंजा भी मुंह बनाए वहीं खड़ी होगी। कुछ ही देर गुजरी थी, हुनैंजा के पाँव में दर्द शुरू हो गया। वो बैठ भी नहीं सकती थी। हुनैंजा रोते हुए अपने बाबा को याद करने लगी। उसे वहाँ खड़े 2 घंटे हो चुके थे, तभी डेवल उसे आता दिखाई दिया। हुनैंजा डेवल को देखकर मजीद रोने लगी। डेवल चलता उसके करीब आया। चेहरे पर इत्मीनान भरी मुस्कुराहट थी। शश, दर्द हो रहा है। हुनैंजा के होंठों पर सख्ती से हाथ जमाए। डेवल उसकी सिसकियों का गला घोंट गया। दर्द से हुनैंजा की जान निकल रही थी। वो पिछले 2 घंटे से लान में नंगे पांव खड़ी थी और अब तो रोने के बायस उसके हलक से आवाज़ बंद हो चुकी थी। और डेवल ने उसे सजा दी थी जो उसके मुताबिक कुछ नहीं थी, पर 2 ही घंटे में उसके पाँव छल हो रहे थे। प्लीज़ माफ़ कर दें, अब नहीं बोलूँगी। उसने दूर जाने का हुनैंजा ने रोते हुए कहा। इल्तिजा की, पर वो बेहिस बिना उसकी सिसकियां नज़रअंदाज करते उसे बाहों में भर गया। डेवल अब भी उसका वजूद लरसता महसूस हो रहा था। मुझे तो रद्द करके जो निभा रहा है, जो गम मुझको देकर खुद को जता रहा है। जहाँ मैं बाकी ना हूँ, मैं नाम मेरा, तुझे रुलाना हो काम मेरा। मैं तुझको याद करा दूँ सब कुछ, दिए जख्म और तड़पती आहें। क्या जी सकोगे मुझे रुला के, क्या रह सकोगे मुझे गंवा के। डेवल ने उसे बेड पर लिटाया और इंतहाई नरमी से उसके पांव पर हाथ फेरे। दर्द की शिद्दत से हुनैंजा अपने लब भींच की सुर्ख लब जब्त किए से कपा रहे थे। डेवल ने एक लम्हे को अपनी गहरी सांस आंखों से उसे देखा, जो सुर्ख चेहरा लिए अपने लबों को दांतों में दबाए बैठी दर्द की इंतहा पर थी। डेवल ने नरमी से अपनी सर्द आहें उस पर रखी और फिर उंगलियां उसके पांव पर फेरी और झुककर उसके गुलाबी नाजुक पांव पर अपने लब रख गया। हुनैंजा का वजूद पूरा जलकर हाकस्तर होने लगा। उसने झटके से अपने पांव डेवल की ग्रिप से आजाद कराया और बेड के क्राउन से टेक लगाकर आंखें मूंद गई। डेवल उसकी शर्मो झिझक समझता मुस्कुराता उसके करीब जुड़कर बैठ गया। हुनैंजा को डेवल की सांसें अपनी गर्दन पर झुलसती हुई महसूस हुई थी और वो जब्त खोता उसके बेदाग गर्दन पर होंठ रखता खुद को सैराब करने लगा। उसकी गिरफ्त हुनैंजा की कमर के गिर्द बेहद सख्त थी। शायद आज वो बेबस था अपने जज्बात के तलातुमहेज समंदर के आगे। वो सोच चुका था कि आज हुनैंजा की रूह तक वो काबिज होता, उसके दूर जाने के सारे रास्ते मुस्तरद कर देना चाहता था। आशिर यूं ही पैलेस में दाखिल हुआ, उसकी नज़र सीधा आबिस के रूम की तरफ उठी। आशिर तेज तेज कदम उठाते आबिस के रूम का दरवाज़ा धाड़ से खोलता अंदर दाखिल हुआ, जहां आबिस बड़े आराम से लैपटॉप पर कुछ देखने में मसरूफ था। आबिस की परेशानी उसे देख लातदाद बलों में इजाफा हुआ। उसने फौरन लैपटॉप शट डाउन किया और चलता हुआ उसके करीब जा खड़ा हुआ। इससे पहले कि आबिस कुछ बोलता, आशिर ने उस पर थप्पड़ों की बारिश कर दी और उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि आबिस ऐसा कुछ कर सकता है। आशिर की रगें गुस्से से फूल चुकी थी। मैं तुम्हें एक आखिरी मौका दे रहा हूँ आबिस, अपनी हरकतें ठीक कर लो। जो तुम कर रहे हो वो तुमने अच्छा नहीं किया। आबिस सुल्तान, मुझे बताओ हुनैंजा कहाँ है? क्या किया तुमने उस मासूम के साथ? वरना मैं बाबा को बताने में 1 सेकंड नहीं लगाऊंगा। आशिर की बात खामोशी से सुन रहे आबिस ने एक झटके से सर ऊपर उठाया। आबिस के होंठ का किनारा फट चुका था, जहां से खूब बहता हुआ खून उसके सफेद शर्ट में जज़ब हो रहा था। वो बस शॉक्ड कैफियत से अपने भाई को देख रहा था। सोच रहे हो आबिस सुल्तान, मुझे कैसे पता चला? पैसा ने ये
تمہارا یہ کی چین جس پر ایگل بنا ہے ہنینزا کو لے جاتے ہوئے کیمرے میں کیچر ہوا ہے، اور یہ کی چین صرف ہم دونوں سلطانز کے پاس ہے۔ اور بس یہی عابس سلطان کا ضبط ٹوٹا۔ ایک جھٹکے سے عابس نے عاشر کے ہاتھ جھٹکے اور آرام دہ انداز میں بیڈ پر ٹانگ جمائے بیٹھ گیا۔ عاشر کو اس کی ہر درمی پر جی بھر کر تاؤ آیا۔ بڑے بھیا، آپ بہت بھولے ہیں۔ چلو شکر ہے آپ کو پتہ تو چلا، بٹ ایک بات، عابس سلطان چاہتا ہے کہ آپ کو پتہ چلے، اس لیے آپ کو پتہ چلے، اور جتنا آپ کو پتہ چل چکا ہے کافی ہے۔ ناؤ اٹس ٹو یو کیسے اپنے گھر والوں کو ہینڈل کرتے ہیں۔ عابس کا انداز سخت جتلایا ہوا تھا۔ عابس، بخش دو اس معصوم کو، وہ تو جانتی بھی نہیں اس حادثے کے بارے میں جو ہوا انجانے میں ہوا۔ عابس، ہنینزا، عاشر اسے سمجھانے کے انداز میں بولا، بس آئی سیڈ سٹاپ، مت لینا اس حادثے کا۔ میں بہت مشکل سے اپنے اندر کا شیطان کو قید کیا ہے، میرا جنون نہ آزمائے، ورنہ سلطان پیلس کی در و دیوار کو ہلا سکتا ہوں۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے اپنا غصہ عابس سرخ پڑتی آنکھوں کو عاشر کی آنکھوں میں گاڑتے ہوئے بولا۔ عاشر لپیٹا اس کی آنکھوں میں چپی اذیت دیکھتا نظریں چرا گیا۔ عاشر کی نظر چرانے پر عابس مسکراتا ہوا ایک الگ انداز میں اسے مخاطب ہوا۔ عابس، سلطان کی عادت ہے اپنے جنون کو پا لینے کی، اور وہ لڑکی میرا جنون ہے، ایسا جنون جس کی طلب میری سانسوں کو دگنا کر دیتی ہے، مگر جانتے ہیں میرے اندر کوئی جذبہ بیدار نہیں ہوتا، صرف ایک خالی وجود ہوں میں، جس کے روم روم میں اس قدر شدت پسندی ہے اس لڑکی کے لیے کہ میں آگ سے کھیل جاؤں، اس ہر شخص کی زبان ٹکڑوں میں کاٹ دوں جو اس کا نام پکارے۔ اس کی سانسوں پر صرف عابس سلطان کا حق ہے۔ عابس، یار وہ بچی ہے، عاشر منت کرتے ہوئے بولا، بروکٹ ایزی، کل کی صبح ہونے سے پہلے آپ کو آپ کی بہن اور بھابھی میرے کمرے میں ملے گی۔ عابس اسے سکتے کی حالت میں چھوڑتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ عاشر وہیں بیڈ پر بیٹھا سر ہاتھوں میں تھام گیا۔ یہ کیا کر دیا تھا عابس نے؟ اپنی انا میں ہنینزا کی زندگی کے ساتھ کھیل گیا۔ نور اپنے بابا سے اجازت لے کر آج عفت بیگم کے پاس ہی رکی۔ نور ان کے سرہانے بیٹھی ان کی طبیعت خرابی کے باعث قرآنی آیات پڑھ پڑھ کر پھونک رہی تھی۔ ہنینزا کی چند دن کی دوری نے اس پیلس کے مکینوں کو بیمار کر دیا تھا۔ نور اپنے خیالوں میں تھی جب عفت بیگم کی آواز کانوں میں پڑی جو پانی مانگ رہی تھی۔ نور، نور، نور بیٹا، پانی، پانی۔ وہ ایک دم سے پانی مانگ رہی تھی۔ سائڈ ٹیبل پر دیکھا، نور نے جگ خالی تھا۔ وہ چپل پاؤں میں اڑیستی جگ اٹھائے باہر آئی۔ سیڑھیاں اتر کے بائیں جانب ہی کچن تھا۔ نور نے گھڑی میں ٹائم دیکھا جو رات کا 1 بجا رہی تھی۔ وہ جلدی سے فریج سے بوتل نکالتی جگ بھرنے لگی، تبھی اپنے پیچھے آہٹ محسوس کر کے گھبراتے اپنے دوپٹے کو مزید آگے کھسکا لیا۔ پیچھے مڑنے کی غلطی اس نے نہیں کی۔ عاشر جو صبح سے بھوکا تھا کچھ بنانے کا سوچتے کچن میں آیا، پر اپنے سامنے اس طرح نور کو دیکھ کر اسے ایک اطمینان سا ہوا، پر نور کا لرزتا وجود اچھے سے محسوس کر رہا تھا۔ گلا کھنکھارتا وہ اسے تحفظ فراہم کرنے لگا، کہیں تو نور ڈر نہ جائے۔ عاشر نے اسے ایزی کرنے کے لیے اپنا رخ فریزر کی جانب کیا اور انڈا نکال کر آملیٹ کے لیے تیار کرنے لگا۔ نور نے لرزتی پلکیں اٹھا کر عاشر کی جانب دیکھا جو بہت عجیب ڈھنگ سے انڈا توڑتا اسے ضائع کر چکا تھا۔ نور نے اپنی مسکراہٹ دبائے عاشر کو دیکھا جو پوری شرٹ انڈے سے خراب کر چکا تھا۔ نور کو ہنستا دیکھ کر وہ ہبکی سے اسے دیکھنے لگا۔ نور اسے خود کو تکتا پا کر جلدی سے وہاں جانے لگی جب پیچھے سے عاشر کی آواز نے اس کے قدم جکڑ لیے۔ مما کو اٹھانا بھی اچھا نہیں، چلو باہر سے کچھ آرڈر کرتا ہوں۔ عاشر خود سے بڑبڑا رہا تھا جب نور واپس کچن میں آئی۔ اس کا چہرہ اب ڈھکا ہوا تھا، عاشر کو صرف اس کی آنکھیں نظر آ رہی تھی۔ نور اسے سائڈ ہونے کا کہتی خود ماہرانہ انداز میں آملیٹ بناتی اس کے ساتھ چکن سینڈوچ تیار کر گئی۔ عاشر تو اس کی پھرتی پر حیران تھا۔ عاشر گہرا سانس بھرتا جو ہی پانی پینے مڑا، عین اسی وقت نور اس سے ٹکرا گئی اور دونوں ایک دوسرے کا آمنے سامنے ہو گئے۔ ٹرے اٹھانے آگے بڑھی، اگلے ہی پار نور کے لب عاشر کے گال سے مس ہوئے۔ دونوں کی دھڑکنیں اچانک افتاد پر دھڑک اٹھیں۔ یہ سب ایک لمحے میں ہوا تھا۔ عاشر نور کی طرف دیکھتا الگ دنیا میں تھا۔ میرے اختیار میں اگر ہو تو تمہیں گلے لگا لوں، لگا کے چاروں طرف محبت کی ایک لکیر کھینچ دوں کہ کوئی دکھ تم تک پہنچ نہ سکے، کوئی غم تمہیں کبھی
نہ ستائے، سارے خواب حقیقت میں بدل سکوں، تمہارے دن رات صبح شام محبتوں سے سجا سکوں۔ عاشر کے دل کی آواز شاید نور تک پہنچی تھی، تبھی نور کرنٹ کھا کر عاشر سے دور ہوتی اوپر بھاگی۔ عاشر کے ساکت وجود میں حرکت ہوئی اور اس کا ہاتھ جت ساخت اپنے گال پر پڑ گیا، جہاں اسے ابھی بھی نرم ملائم لبوں کا لمس محسوس ہو رہا تھا۔ عاشر کے چہرے پر شریر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ عاشر سینڈوچ ٹرے میں رکھتا مزے سے کھانے کا لطف لینے لگا۔ اسے سینڈوچ واقعی ہی بہت پسند آئے تھے۔ آج سے پہلے اس نے ایسے لذیذ سینڈوچ کبھی نہیں کھائے تھے۔ ایک رات پہلے ڈیبل کے لب ہنینزا کی گردن پر لب رکھتے جا بجا اپنے جنون کی مہر ثبت کرتا مدہوش ہونے لگا۔ ہنینزا کی مزاحمت کرتے پہلے ہاتھوں کو اپنے سخت ہاتھوں میں قید لیے انہیں بیڈ سے لگا چکا تھا۔ ہنینزا کی سانسیں دھوکنے کی مانند چل رہی تھیں، پورا چہرہ سرخ انگارہ بن گیا تھا۔ عابد سلطان کی مونچھوں کی چبھن اپنے پور پر محسوس کرتی وہ کانپ اٹھی تھی۔ عابد تو جذبات کی رو میں بہکتا سب کچھ بھلا چکا تھا اور کسی طرح وہ اس کی روح تک فنا ہونا چاہتا تھا۔ وحشی کی طرح وہ ہنینزا پر چھایا اور اس کے وجود سے اٹھتی بھینی بھینی خوشبو کی خود میں اتارتا۔ ہنینزا کے وجود میں برقی لہر دوڑا گیا اور اس شدتوں پر سہمتی سانسیں کھونے کے در پر تھیں۔ عابد اپنے چہرے پر گیلا پر محسوس کر کے جوں ہی سر اوپر اٹھائے دیکھا تو نظریں سیدھا ہنینزا پر گئیں جو سانسوں کے لیے تڑپ رہی تھی۔ ہنینزا کو لگ رہا تھا کہ عابد سلطان نے اس کے ارد گرد کی ساری ہوا کھینچ لی ہو، جسم سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ عجب پاگل پن تھا عابد کے انداز میں، اور کبھی وہ اپنی داڑھی اور اس کے چہرے پر مس کرتا، ہنینزا کو بے چین کرتا تو کبھی دانت گاڑ کر اسے سکنے پر مجبور کر دیتا۔ عابد اس کی صورت دیکھنے لگا جو لال انگاری ہو چکی تھی۔ عابد کی نظریں بھٹک بھٹک کر اس کے سرخ ہونٹوں پر جاری تھیں جنہیں ہنینزا شدت سے اپنے دانتوں میں دبائے ہوئے تھی۔ عابد نے نرمی سے اس کے ہونٹوں کو دانتوں کی گریپ سے آزاد کرایا اور پل بھر میں فاصلہ سمیٹا، ہنینزا کے وجود کو سختی سے وجود میں بھینچا اور اس کے لبوں پر اپنی گریپ سخت کر گیا۔ عابد کی انگلیاں ہنینزا کو اپنی پشت پر گھٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ ہنینزا نے آنکھیں بند کی اور اپنے آنسوؤں کو بہنے سے روکا۔ جتنا ہنینزا اسے دور کرتی وہ اتنی ہی شدت اور جنونیت سے اسے خود میں بھینچتا، اس کی سانسوں کو خود میں قید کر لیتا۔ جنون کی پہلی سیڑھی تھی یہ تو عابد سلطان کے، اور ہنینزا میکائل بے بس اس کے سامنے پڑی اپنی سانسیں بحال کرنے کی مہلت مانگ رہی تھی۔ عابد تو اس پیار سے دریا جیسا تھا جسے سمندر کی پیاس تھی، جسے ساحلوں سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ سمندر میں آتی طغیانی جیسا اس کا جنون تھا جو ہنینزا میکائل کی روح تک کو سراب کرتا خود مدہوش ہو چکا تھا۔ عابد سلطان کی زندگی تلخ حادثے نے اس سے چھین لی تھی اور جسے پچھلے 25 سالوں سے جیتا آ رہا تھا۔ اس کی راتیں بے آرامی اور دن بے سکونی کا گہرا سایہ تھا۔ وہ خود سے خوفزدہ تھا۔ ہنینزا کے لیے اس کی بڑھتی شدت اسے دن بدن وحشی بنا رہی تھی۔ اسی بے سکونی کو وہ ہنینزا کے وجود کے تار تار کر کے اتار دینا چاہتا تھا۔ وہ مات دینا چاہتا تھا اپنے اس خوف کو جس نے اس کی زندگی میں کانٹوں کے سوا کچھ نہیں چھوڑا تھا۔ اس کا وجود ایک دہکتا ہوا لاوا تھا جو صرف اپنی تپش سے راستے میں آنے والے ہر انسان کو خاکستر کر دیتی کی ٹھان چکا تھا۔ ہنینزا میکائل اس کی زندگی کا وہ باب تھی جس سے وہ چاہ کر بھی پیچھا نہیں چھڑا پاتا تھا۔ اس کا نازک سراپا عابد سلطان کی وحشتوں کو بڑھا دیتا، اسے نئی دلدل میں دھکیل گیا۔ عابد ہنینزا کو ہر تکلیف سے روشناس کرانا چاہتا تھا جو وہ کر رہا تھا، اسے اس پر اذیت لمس سے آشنا کرانا چاہتا تھا جس کے نشان آج تک عابد سلطان کے وجود پر موجود تھے۔ وہ اپنے ہر درد کو ہنینزا میکائل کے سپرد کرتا، اس کی تشنگی کو محسوس کرنا چاہتا تھا جس نے اسے سب کا سب کچھ چھین لیا تھا۔ ہنینزا میکائل اس کا عشق نہ تھی نہ محبت، وہ تو صرف اس کی ایک داسی تھی جسے عابد سلطان بہت جلد اپنے سینے میں قید کیے اس کا دل نوچنا چاہ رہا تھا، اس کے روح پر کاری وار کرتا، وہ اسے لہو لہان کرنا چاہتا تھا اور وہ کر رہا تھا۔ وہ عابد سلطان تھا، اسے بادشاہی کرنی تھی، اس ننھے سے دل کی مالک لڑکی پر اسے محبت کے زہر کو پلانا تھا تاکہ اس زہر کا اثر
ताउम्र हुनैज़ा मिकाइल को नोच नोच कर बिखेरता रहे। इतनी नफरत थी आबिस सुल्तान के दिल में, पर वो बेबस था अपनी नफरत के लिए। लोग मोहब्बत के लिए जीते हैं, पर आबिस सुल्तान नफरत के लिए अपने वजूद को अब तक एक परत में छुपाता आया था। इससे पहले कि आबिस सुल्तान हर हद पार करता, हुनैज़ा के वजूद पर अपना तसल्लुत जमाता। झुमाके से एक अजियत के नाग ने उसके जहन पर अपनी परछाई दिखाई, जिसे सोचते आबिस हुनैज़ा के लबों पर बिल्कुल करीब जाना सख्ती से आंखें मीच गया। नीली आंखों में किरचियां सी चुभने लगी थीं। आबिस ने बिना एक लम्हा जाया किए हुनैज़ा के वजूद को बेदर्दी से बेड से नीचे फेंका। हुनैज़ा, जिसकी तबीयत पहले ही खराब थी, वो उस बेरहमाना सलूक पर अपने सर में दर्द की टीसें उठती महसूस करने लगी। इससे पहले कि हुनैज़ा संभलती, अगले ही लम्हे उसकी गर्दन आबिस के हाथ में थी। आबिस ने झटके से उसकी कमर में हाथ डाले हुनैज़ा को खुद के नज़दीक किया। आबिस की आग की मानिंद सांसें अपने चेहरे पर महसूस करती हुनैज़ा तड़प गई। हुनैज़ा का सांस इसकी आंखों में छाई वहशत देख कर रुक सा गया। जब आबिस की धाड़ कमरे में गूंज उठी, सांस तो हुनैज़ा मिकाइल, डैम इट, तेज लहजे में शेर की सी गुर्राहट थी और हुनैज़ा की सिसकी बंद गई थी। वो मुंह खोले गहरे सांस भरने लगी। आज तो हुनैज़ा को लग रहा था कि डेवल उसकी जान लेकर रहेगा। दिमाग में उठते दर्द ने जैसे और जानकनी की थी। मैं जो रोई तो तेरे साथ मुयस्सर होगा, तू जो खोए तो तुझे हाथ मुयस्सर होगा। मेरे हर दर्द पे दिल कांप तेरा जाता है। मैं जो सोई तो कफन साथ मुयस्सर होगा। तू जो हर रोज नए दर्द जगाता है, ये एहसास के इंसान कहाँ रहता है। मैंने अश्कों में कई बार इल्तिजाएं की, मिन्नतें मानी, हाथ जोड़े और दुआएं की। तूने बर्बाद किया और मेरा क्या जाना, तू जो बर्बाद हुआ यार मुयस्सर होगा। शिद्दते लम्स मेरी जान जला देता है, मेरी रूह में एक दाग बना देता है। तू जो छुए तो जख्म मेरे हरे होते हैं, क्या मेरे यार तेरे पास खड़े होते हैं। मैं तो मर जाऊंगी हंस के, मेरा क्या है जाना, तुझसे बिछड़ी तो तेरी दुनिया उजड़ जाएगी। मेरे जाने में महज वक्त है अब थोड़ा सा, तू जो बोले तो कहत उम्र का मुयस्सर हो। जैसे ही आबिस सुल्तान उसके नज़दीक हुआ और उसकी धड़कनें तेज तेज होने लगीं, हुनैज़ा अपनी सुर्ख सूजी आंखों से उसे इल्तिजा कर रही थी। दर्द से उसकी नसें फटने वाली हो गई थी, पर वो बेहिस बिना अपनी भड़ास निकालता उसकी तकलीफ नज़रअंदाज कर गया। पापा प्लीज़, मुझे दर्द हो रहा है, छोड़े। हुनैज़ा अजियत की हदों को छूती उस बेरहम सफाक शख्स के साथ इल्तिजा कर गई, जिसे तो इसकी मौत तक कोई मतलब न था। हुनैज़ा के रोने पर आबिस मुस्कुराता उसे दरवाजे के से पन कर गया। सर जो पहले ही दर्द से भारी हो रहा था, अब तो जैसे फोड़े की मानिंद दुखने लगा। आबिस को एहसास हुआ कि अगर दुश्मन ना होती तो कातिल ना होती, तो हुनैज़ा मिकाइल से मोहब्बत दीवानगी की हद तक वाजिब थी। पर अगले ही लम्हे वो सख्त हाथों से हुनैज़ा की कमर को जकड़ता अपने सीने से लगाता उसके लबों पर झुक गया। अंदाज बेहद सख्त था, एक शिद्दत थी उसके लम्स में। आज वो हुनैज़ा की सांसों में बहकता महमूर था, पर ये पागलपन, हुनैज़ा की रही सही जान कपकपाते हाथों से उसकी शर्त बोची हूद को जी भर के सैराब करता, हुनैज़ा के लबों पर जख्म देता वो दूर हुआ। सांसों की तसलसल बुरी तरह बिखर चुका था। हुनैज़ा इससे ज्यादा अपने हवास बहाल न रख सकी और आबिस की बाहों में रेत की तरह फिसलती चली गई। उसके बेहोश होने पर शायद आबिस को खुद होश आया। वो जल्दी से उसे बाहों में भरे बेड पर लटाते हुनैज़ा का चेहरा थपथपाने लगा। जैसे ही हनी हनी वेकअप यू सिली गर्ल, तुम जानती हो कि तुम्हारे ये बहाने, ये नाजुक मिजाजी मुझे तुम्हारे करीब आने से कोई नहीं रोक सकती। डार्लिंग वेकअप। आबिस का अंदाज इंतहाई मोहब्बत जतलाते शोहर की तरह था, जिसे अपनी बीवी से बेपनाह मोहब्बत थी, लगाव था। अब वो बिल्कुल नॉर्मल था। हुनैज़ा मिकाइल को रुसवा करके वो कहीं भी गया, लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात अच्छी है मेरे हर जाए की। आबिस उसके कान में सरगोशी करता धीमे से गुनगुनाया था।